अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। भारत के पाकिस्तान पर मिसाइल हमलों के बाद अब ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है? क्या पाकिस्तान भारत से बदला लेने जा रहा है? पाक फ़ौज को क्या हुक्म दिया गया है? फार्म 47 की हुकूमत की टांगें किस तरह कांप रही हैं? LOC पर क्या इंतज़ामात किए जा रहे हैं? और इस सारी सूरत हाल में आज जो सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान पर हमला किया है, इससे बड़ा हमला तो मोदी ने भी पाकिस्तान पर नहीं किया। सबसे पहले तमाम पाकिस्तानियों का देरीना मुतालबा है कि भारत ने पाकिस्तान में घुसकर कार्रवाई की है। उन्होंने दर्जन मिसाइल मारे हैं, उन्होंने दर्जनों लोगों की जानें ली हैं। ठीक है, आपने इस कार्रवाई का जवाब दिया, आपने उनके तैयारे गिराए और उनकी तफसीलात भी आगे चल के मैं सामने रखूंगा, क्योंकि अब तहकीक हो रही है और इन्फॉर्मेशन सामने आ रही है। भारत आहिस्ता आहिस्ता कबूल कर रहा है कि उनके तैयारे गिरे हैं, तैयारे उनके तबाह हुए हैं। अब सवाल भी उठ रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर भी लोग सवाल उठा रहे हैं कि हिंदुस्तानी तैयारे पाकिस्तान में घुसे नहीं, पाकिस्तानी तैयारे हिंदुस्तान में नहीं घुसे, फिर कैसे ये हो गया? तो बड़ा सादा सा सवाल था, लोगों का कंसर्न था। इसका जवाब है PL-15। चाइना ने पाकिस्तान को जो जदीद तरीन मिसाइल PL-15 दिए हैं, उनका ये कमाल है कि वो 200-300 या 400 किलोमीटर तक अंदर एक्यूरेट निशाना बना सकते हैं, क्योंकि उनके अंदर जदीद टेक्नोलॉजी है। जो नेविगेशन सिस्टम है ना, वो जब फ्लाई हो भी जाता है मिसाइल, उसके बाद भी वो टारगेट को फॉलो करता है। यानी उसके अंदर कोई पिन लोकेशन वाला चक्कर नहीं है कि एक जगह पर पिन कर दें उधर ही जाएगा, नहीं, वो टारगेट को फॉलो करता है। तो ये जो पाकिस्तान ने इतनी महारत दिखाई है, उसके अंदर चीनी मिसाइल का कमाल है और वाकई पाकिस्तान ने भारत के तैयारे गिराए हैं। लेकिन वो तो आपने सेल्फ डिफेंस के अंदर किया है। अब क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक पाकिस्तान बदला लेने का हक महफूज रखता है, तो अब पाकिस्तानी कौम का मुतालबा है। और साहबजादा हामिद रज़ा की जानिब से भी कहा गया कि उन्होंने आपकी आबादी वाले इलाकों को, निहत्ते लोगों को, आम मासूम लोगों को निशाना बनाया, आपको बदला लेना होगा। लेकिन हो क्या रहा है? एक तो आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो पाकिस्तान की यकजहती पर हमला किया गया, इससे पहले आज तक कितना बड़ा हमला नहीं हुआ। मोदी ने पाकिस्तान पर अटैक किया, पूरी कौम मुत्तहिद हो गई। आज सुप्रीम कोर्ट ने पूरी कौम को दोबारा डिवाइड कर दिया। इतना नाजुक वक्त, इतना सेंसिटिव वक्त, और सुप्रीम कोर्ट फैसला दे रही है कि सिविलियंस का फौजी ट्रायल जायज़ है। यानी पाकिस्तान के अंदर एक पैरेलल अदालती निज़ाम कायम हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट की ज़रूरत ही नहीं है, इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों की ज़रूरत ही नहीं है। फौज ट्रायल कर सकती है, यानी फौज सियासतदान भी लगा सकती है, फौज जो है वो सुप्रीम कोर्ट भी बन सकती है, फौज सब कुछ कर सकती है। तो इस तरह से डिवाइड किया गया है। अलीमा खान ने भी गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि आपने तो मोदी से बदला लेना था, आपने तो भारत पर हमला करना था, आपने तो अपने ही लोगों पर हमला कर दिया, आपने तो अपने लोगों से बदला लिया है। और एंकर इमरान रियाज ने कहा कि फैसला यह हुआ है कि अब अपने लोगों से ही लड़ा जाएगा, भारत से नहीं लड़ा जाएगा, इमरान खान से ही लड़ा जाएगा। इस अहम मौके पर यह किस शख्स का विजन है, किसने ये खच मारी है? दो ही चीजें हो सकती हैं। नंबर एक, फौजी अदालतों वाला फैसला आ जाए, सोशल मीडिया और मीडिया का रुख उस तरफ हो जाए और भारत से तवज्जो हट जाए। एक तो ये वजह हो सकती है। दूसरी वजह यह हो सकती है कि भारत और पाकिस्तान के मामलात चल रहे हैं, इसी सूरत हाल में सुप्रीम कोर्ट वाला फैसला भी ले लें तो तनकीद नहीं होगी और लोग भूल जाएंगे और वो वाले मामलात होंगे, और ये भी साथ में वारदात डल जाएगी। दूसरी जंग अजीम में जब जर्मनी के जहाज़ बरतानिया पर बमबारी कर रहे थे, तो उस वक़्त कहा गया था कि अगर तो हमारी अदालतें इंसाफ दे रही हैं तो फिर हम तबाह नहीं हो सकते, फिर हम जंग हार नहीं सकते। यहाँ पे जंग के मौके पर जब इत्तेहाद कायम करना है, अगर कौम मुत्तहिद हो भी गई और ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो घटिया किरदार बैठे हैं, इनको कौम याद रखेगी। आइन के मुताबिक फैसला दिया जाता है या किसी कानून के मुताबिक। आइन के अंदर तो किसी जगह नहीं है कि फौज अपनी अदालत लगा सकती है, लेकिन इन्होंने कर दिया। इतना बड़ा अटैक, ये भुट्टो की फांसी से बड़ा इन पर और पाकिस्तानियों पर हमला है। मोदी के हमले से यह बड़ा हमला है। एक 9 मई हुआ था और आज ये 7 मई हो गया है। बहरहाल फार्म 47 की हुकूमत क्या कर रही है? कमर मेकन सहाफ़ी हैं, वो ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि एक हुकूमती शख्सियत जब ये फैसला सुनने के बाद सुप्रीम कोर्ट से निकल रही थी, तो उनकी जानिब से कहा गया कि हम भारत पर मजीद कोई कार्रवाई नहीं करेंगे, जो हमने करना था कर दिया है, आगे हमने मुल्क भी चलाना है। और उसके बाद राना सनाउल्लाह का बयान आया, कहते हैं अफवाज ने कार्रवाई की है, भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया जा चुका है, यानी जो होना था हो चुका,
بھارت مزید کوئی کارروائی نہیں کرے گا تو ذمہ دار ریاست کے طور پر ہم بھی کارروائی نہیں کریں گے۔ او بھائی، انہوں نے گھس کے حملہ کیا ہے، آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ نہیں کریں گے تو ہم نہیں کریں گے۔ اور پھر آج اسحاق ڈار نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ منتوں والی گفتگو کر رہے تھے، کہتے ہیں کہ ہم نے تو کہا تھا تحقیقات کروا لیں، ابھی تک بھارت کا کوئی جواب نہیں آیا۔ اچھا، اور کس طرح سے جواب آتا ہے؟ مرید کے میں حملہ ہو گیا، بہاول نگر میں حملہ ہو گیا، کشمیر میں حملہ ہوا، نیلم جیلم پروجیکٹ کو تباہ کیا گیا، اور کس طرح سے جواب آتا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں جی بھارت نے حملہ تو پاکستان پر کیا، لیکن ایٹ وٹ کاسٹ، کس قیمت پر؟ $1 بلین کا اپنا نقصان کروا لیا اپنے جہاز گروا کے۔ ٹھیک ہے، ان کا نقصان ہوا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ابھی خبر آئی ہے کہ پچھلے چند گھنٹوں کے اندر LOC پر بھارت کے 4 ڈرون یا 3 جدید ترین ڈرون گرے ہیں، 5-6 طیارے بھی گر چکے ہیں۔ لیکن آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ہم حملہ نہیں کریں گے، ہم نے جو کرنا تھا ہم نے کر دیا۔ یہ تو قوم کو مایوس کر رہے ہیں، اوپر سے سپریم کورٹ نے بیڑا غرق کر دیا، ساری یکجہتی ختم کر دی۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے لوگوں کے ساتھ لڑیں گے۔ تاریخ کا سیاہ ترین فیصلہ ہے یہ، اور وقت دیکھیں، ٹائمنگ دیکھیں، فیصلہ دیکھیں تو یہ ہو رہا ہے۔ پھر پاکستان کی فوج کو گرین سگنل دیا گیا ہے کہ آپ کارروائی جہاں کرنا چاہیں کریں، لیکن دوسری طرف جب پاکستان نے فضائی حدود جو ہے بحال کر دیا تو چیزیں مشکوک ہو گئی ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ کچھ بھی نہیں ہونا۔ ملک بھر کے اندر اس وقت ہنگامی صورتحال کا اعلان کیا گیا ہے۔ پاکستان بھر کے تمام ہسپتالوں کے اندر، چاہے کوئی چھوٹا ہسپتال ہے بڑا ہے، اس کے اندر ایمرجنسی نافذ کی گئی ہے۔ اور اس وقت ایک ویڈیو آ رہی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے ملٹیپل یعنی درجنوں پاکستان کے VT ٹینکس جو ہیں رحیم یار خان میں دیکھے جا رہے ہیں، کیونکہ وہ بہاولپور پر حملہ ہوا۔ جنوبی پنجاب بھی ایک محاذ ہے کیونکہ ادھر بھارت کا راجستھان لگتا ہے، لہٰذا وہاں پر اس وقت بڑی تعداد کے اندر ٹینکس موو کیے جا رہے ہیں۔ اور پھر فوری طور پر امریکی پہنچے ہیں اور امریکیوں کی محسن نقوی کے ساتھ ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات میں ہنس ہنس کے مسکراہٹوں کا تبادلہ ہو رہا تھا۔ دوسری طرف بھارت کی جانب سے دنیا بھر کے پرماننٹ اور نان پرماننٹ ممبرز کو بلا لیا گیا ہے بریفنگ دینے کے لیے کہ ہم نے جو پاکستان کے اندر جا کر میزائل مارے ہیں۔ ایک تو سوال اٹھتا ہے کہ اتنے میزائل آ گئے، پاکستان کسی ایک بھی میزائل کو انٹرسیپٹ نہیں کر سکا۔ ہمارے پاس کوئی ڈیفنس سسٹم نہیں ہے۔ اسرائیل پر کتنے اٹیک ہوتے ہیں، سینکڑوں میزائل ایران سے جاتے ہیں، یمن سے جاتے ہیں، غزہ سے حملہ آور ہوتے ہیں، لیکن ان کے پاس آئرن ڈوم ہے، وہ انٹرسیپٹ کر لیتے ہیں، بہت کم نقصان ہوتا ہے، لیکن ہم کوئی ایک میزائل بھی نہیں روک سکے۔ تو یہاں پر پاکستان کی بہرحال ناکامی ہے۔ اب بھارت نے یہ کارروائی کر کے، بے شرمی کا مظاہرہ کر کے، اپنے طیارے گروا کے اب عالمی دنیا کو بلا لیا ہے صفائیاں دینے کے لیے، جبکہ یہاں پہ ہمارے وزیر خارجہ اور وزیر دفاع اور رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بڑا نقصان ان کا آلریڈی کر دیا ہے، اب مزید اگر وہ نہ کریں تو ہم بھی نہیں کرتے۔ کیا مذاق ہے! یہ قوم کی ترجمانی ہو رہی ہے اور ان سوغاتوں نے قوم کا مقدمہ لڑنا ہے۔ یہ کس شخص کا ویژن ہے؟ کبھی سپریم کورٹ کے بھونڈے فیصلے کہ ان کو ڈیوائیڈ کر دو، یہ آخر ہے ویژن کس کا؟ کیا ہو رہا ہے؟ پھر انڈین ایکسپریس کی خبر ہے، انڈین میڈیا اب آہستہ آہستہ ایکسیپٹ کر رہا ہے کہ ان کے طیارے گرے ہیں، انڈین میڈیا قبول کر رہا ہے کہ ان کے طیارے تباہ ہوئے ہیں۔ اس سے پہلے ہندو کی جانب سے بھی ایکسیپٹ کیا گیا، مختلف ویڈیوز بھی سامنے آئیں۔ خبر یہ بھی ہے کہ لاہور کی فضائی حدود 24 گھنٹوں کے لیے دوبارہ بند کی گئی ہے۔ بہرحال پاکستانیوں کا مطالبہ پھر بھی وہی ہے کہ انڈیا سے فوری بدلہ لیا جائے۔ LOC ابھی بھی میدان جنگ بنی ہوئی ہے، لیکن بھارت کے اندر حملہ کیا جائے جس طرح انہوں نے ہمارے شہروں کے اندر گھس کے حملہ کیا۔ اس سلسلے میں خبر یہ ہے، بھارت اقوام متحدہ کے چارٹر کے آرٹیکل 51 کے تحت پاکستان اپنے دفاع میں کسی بھی وقت، جگہ اور اپنے انداز میں جواب دینے کا حق محفوظ رکھتا ہے تاکہ معصوم پاکستانیوں کے خون کا بدلہ لیا جا سکے اور اپنی خود مختاری کا تحفظ کیا جا سکے۔ مسلح افواج کو اس ضمن میں ضروری کارروائی کا مکمل اختیار بھی دیا گیا ہے۔ قومی سلامتی کمیٹی کا اعلامیہ بھی آ چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ پاکستان یہ اختیار ایکسرسائز کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ کیا وزیر دفاع، کیا رانا ثناء اللہ، کیا اسحاق ڈار جو یہ گفتگو کر رہے ہیں، یہ ان کی اپنی گفتگو ہے یا اسٹیبلشمنٹ کی گفتگو ہے؟ کیا بھارت نے حملہ کر لیا اور ہم نے ان کے جہاز بھی گرانے تھے گرا دیے، یہیں پر اتفاق کیا جائے گا، یا پھر بھارت سے بدلہ لیا جائے گا، یا پھر اسی طرح سے چپکا جو ہے وہ روزہ رکھا جائے گا؟ اور جو کسی نے کہا کہ ہم نے ملک بھی
چلانا ہے تو اسی طرح سے قوم کو شرمندہ کیا جائے گا یا قوم کا سر فخر سے بلند کیا جائے گا، تو اس فارم 47 کی حکومت پر نظر رکھیں۔ پوری قوم کو بطور غیرت مند قوم یہ مطالبہ کرنا چاہیے کہ دشمن کو دھول چٹانی ہوگی، ورنہ آپ نظریں اٹھا کے کبھی چل نہیں سکتے۔ انہوں نے گھس کے مارا اور یہاں پر آپ امن کا راگ الاپ رہے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔